أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما السلام علیکم بچوں, آج ہم اردو کی ورک بک کا کام کریں گے. یہ ہے آپ کی اردو کی عملی کتاب. تو چلیے آج کا کام دیکھتے ہیں. بچوں, ورک بک کو اردو میں ہم عملی کتاب بھی کہتے ہیں. تو عملی کتاب کا آپ نکالیں گے صفحہ نمبر ایک نکالیے. اس میں آپ کو املا کے الفاظ لکھے ہوئے نظر آئیں گے. املا کے الفاظ کو آپ نے اسی طرح سے نیچے لکھنا ہے. آپ نے دیکھ کر املا کے الفاظ لکھنے ہیں اور اس کی مشق کرنی ہے آپ. اس کے بعد مندرجہ ذیل الفاظ کے درست معنی پر دائرہ لگائیں. یہاں پر جو لفظ دیے گئے ہیں, مثلا توفیق کا مطلب ہے ہمت, طاقت, عزت, رتبہ. تو توفیق کا کیا مطلب ہے صحیح؟ ہمت, طاقت. اس کے گرد ہم دائرہ لگائیں گے. جو صحیح معنی ہے اس کے گرد ہم نے دائرہ لگانا ہے. صدا کے معنی ہے ہمیشہ. بھلا کا مطلب ہے اچھا. اس کے بعد جملے بنائیں گے بچوں. الفاظ دیے گئے ہیں اور جملے بنانے ہیں. جملے کیسے بنائے جاتے ہیں؟ شکر, یعنی ایسا ایک جملہ لکھنا جس میں یہ والا لفظ شامل ہونا چاہیے, شکر. اللہ کا شکر ہے. نیکی, ہر اچھا کام نیکی ہے. دعا, ہمیں اللہ تعالی سے دعا مانگنی چاہیے. آپ نے دیکھا بچوں, اس میں لفظ شکر بھی آیا, نیکی بھی آئی اور دعا بھی آیا. اس طرح سے جملے بنائے جاتے ہیں. اب ہم چلتے ہیں صفحہ نمبر دو کی جانب. صفحہ نمبر دو پر مندرجہ ذیل سوالوں کے جواب دیں. سوال اوپر لکھا ہوا ہے کس کا شکر ادا کرنا چاہیے. اس کے جواب میں آپ نے لکھنا ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں کون سا راستہ دکھاتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کا راستہ دکھاتا ہے. اس کے بعد ہم نے یہ والا سوال کرنا ہے جس میں پوچھا جا رہا ہے کہ شاعر حمد میں اللہ تعالی سے کیا دعا مانگ رہا ہے. آسان الفاظ میں لکھیں. تو ہم نے یہاں پر لکھ دیا ہے بچوں, آپ کی آسانی کے لیے. شاعر حمد میں اللہ تعالی کی بڑائی بیان کر رہا ہے اور اللہ تعالی سے بھلائی اور نیکی کی دعا کر رہا ہے کہ وہ ایک اچھا اور نیک انسان بن جائے اور لوگوں کے کام آئے, ان کی خدمت کرے. تو بچوں, یہ آپ نے ہوم ورک کرنا ہے اپنی ورک بک میں. اس کے بعد ہم چلتے ہیں صفحہ نمبر تین کی جانب. صفحہ نمبر تین پر یہی کام دہرایا جا رہا ہے. صفحہ نمبر تین پر یہی کام دہرایا جا رہا ہے اور آپ نے یہ کام اب خود سے کرنا ہے. جیسا کام پیچھے کیا گیا ہے یہ وہی کام ہے. آپ نے اسے اب خود لکھنا ہے. اس
उसमें मैंने लिखा नहीं है। तो ये आपको खुद करना है, ये आपका होमवर्क है आज बच्चों, तो आप लोग इसे तवज्जो से कीजिए। इजाजत चाहती हूँ, अल्लाह हाफिज़।